نمل تقی سے ولا نمل تقی سے نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے کیا ملتا ہے کچھ نہیں ملتا ارے نگاہ ولی میں تاثیر دیکھی بدل دی ہزاروں کی تقدیر دیکھی نمل تقی سے نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے پتا خدا کا خدا کے نبی سے ملتا ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. امیر اہل سنت امیر دعوت اسلامی کا لکھا ہوا کلام پڑھتے ہیں. اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ اللہ اللہ لا الہ الا ہو سارے مل کر بولو اللہ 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 لا الہ الا ہو پیچھے والوں بولو اللہ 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 لا الہ الا ہو سارے مل کر بولو اللہ اللہ پانی کو ترسے یا اللہ یا اللہ دنیا جب پانی کو ترسے یا اللہ یا اللہ رم جھم برکھا برسے یا اللہ یا اللہ دنیا جب پانی کو ترسے دنیا جب پانی کو ترسے اللہ
مل کر بولو اللہ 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 لا الہ الا اللہ اللہ اللہ